السلام علیکم میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میری آج کی ویڈیو ہے خواب میں ایکسرسائز کرنا، یعنی خواب میں ورزش کرنا، بھاگنا دوڑنا کیسا ہے، اس خواب کی کیسر قسمیں ہیں، مگر ہم آپ کو اس کی چند تعبیریں بتائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل خواب کی تعبیر کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اور آپ اپنے خواب کی تعبیر جان سکیں۔ اماموں کے امام حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ دوڑ لگاتا ہے، بھاگتا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا شخص کسی سفر پر جائے گا، اور جس قدر صحب خواب نے دوڑ لگائی ہے اسی قدر صحب خواب کا وہ سفر لمبا ہوگا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ دوڑ لگاتا ہے، بھاگتا ہے اور کسی سے وہ آگے جانا چاہتا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صحب خواب مال و دولت کی حرص میں، لالچ میں کسی دوسرے انسان سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس نے بہت زیادہ دوڑ لگائی ہے، بہت زیادہ بھاگا ہے، اور جس کی وجہ سے صحب خواب تھک گیا ہے اور بیٹھ گیا ہے، تو یہ صحب خواب کے نیک کاموں میں مشغول ہونے، دنیا سے دور رہنے اور صحب خواب کے پرہیزگار ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس نے اپنا جسم بہت ہی مضبوط اور طاقتور دیکھا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صحب خواب کا دین ایمان بہت مضبوط ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس نے اپنی باڈی، اپنے جسم کو بہت ہی مضبوط دیکھا ہے، جس طرح لوہا ہوتا ہے اس طرح انسان نے اپنے جسم کو بہت ہی مضبوط دیکھا ہے، اور صحب خواب کو محسوس ہو رہا ہے کہ اس کا جسم لوہے جیسا ہے، تو یہ صحب خواب پر کسی آفت یا مصیبت کے آنے کی علامت ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے، کیونکہ صدقہ خیرات آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس نے اپنے جسم کو بہت ہی کمزور دیکھا ہے اور صحب خواب محسوس کرتا ہے کہ اس کا جسم بہت ہی کمزور ہے، تو یہ صحب خواب کے مال میں نقصان ہونے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس نے اپنے جسم کو بہت ہی موٹا اور طاقتور دیکھا ہے، تو یہ صحب خواب کی عزت و مرتبہ میں اضافہ ہونے اور صحب خواب کو کامیابی ملنے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ ورزش یا ایکسرسائز کر رہا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صحب خواب اپنی صحت کا بہت خیال رکھتا ہے، صحب خواب کو اپنے کاموں میں کامیابی حاصل ہونے، اور صحب خواب بہت ہی محنت و مشقت کرنے والا انسان ہے۔ خواب میں ورزش کرنے، دیکھنے کے متعلق آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔